دول الحبيب السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نظر القمر لا يهين السماء كما كان حقه بعد خدا بزرگ کوئی حصہ مختصر ابھی منگل نکھنکی تھی ابھی پانا نبرسا تھا ابھی منگل نکھنکی تھی ابھی پانا نبرسا تھا مگر بزم عناصر میں میرے ہونے کا چرچا تھا اللہ حضر کا بے پایا شکر ہے کہ جس نے ہمیں اپنی بندگی اور اپنے محبوب کی غلامی سے سرفراز فرمایا ہے. بار بار پیش کرتا ہوں دعوے عشق و محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عالمی تنظیم مرحاج القرآن انٹرنیشنل کو کہ جنہوں نے کئی سالوں کے بعد بار بار آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کی اس محفل کا اہتمام کیا ہے. اس ضمن میں دبئی تمام یو اے ای تمام تنظیم کے اراکین عہدیداران متعلقین بالعموم مبارکباد کے مستحق ہیں اور بالخصوص جناب آقا ضیاء الحق صاحب اور زاہد حسین صاحب کہ جنہوں نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کی اس محفل کا اہتمام کیا ہے. اور ایسے وقت میں کیا ہے جب جب امام الانبیاء کا مہینہ ہم سے رخصت ہو رہا ہے اور امام الاولیاء کا مہینہ طلوع ہو رہا ہے. ان گھڑیوں میں ان لمحات میں جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کی خوشی جشن مولود یہ تو سارا سال ہی ہر لمحہ ہی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی عطا ہے. امام الاولیاء کا ذکر بھی اس محفل میں اور ان کی نسبت سے گیارہویں شریف کا مہینہ شروع ہو چکا ہے. اللہ رب العزت ہمیں ان کی برکتوں سے بھی مالا مال فرمائے. اس محفل کے انتظامات کی میں اتنی تعریف کروں کم ہے اس لیے یہ دبئی محافل کے حوالے سے میرا بہت آرہا ہوا اور آج کئی سال کے بعد اس معیار کی اس قدر منظم محفل نام کا انعقاد دو تین سال بعد ہوا ہے. محافل گھروں گھروں اور دیگر تو ہوتی رہی بیچ میں لیکن اس سے یہ نہ سمجھئے گا کہ کوئی بڑی محفل یا چھوٹی محفل کا میں تذکرہ کر رہا ہوں. میرے نزدیک بڑی محفل اور چھوٹی محفل کا کوئی معیار نہیں ہے. ہم کون ہوتے ہیں یہ طے کرنے والے کہ یہ محفل بڑی ہے یہ چھوٹی ہے؟ ہماری اپنی حیثیت نہیں ہے، ہماری بساط نہیں ہے. محفل میں لاکھوں لوگ موجود ہوں، ایک سرکار کی نظر نہ ہو، اس محفل کی کیا کیفیت ہے؟ ہاں ہاں 50 آدمی بیٹھے ہوں لیکن آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نظر ہو جائے، میرا ایمان ہے وہ محفل بڑی محفل ہو جاتی ہے، وہ محفل قبول ہو جاتی ہے، قبولیت کی شرف پا لیتی ہے. اور میں آپ شاید اسے عجز و انکساری سمجھیں، یہ عجز و انکساری نہیں ہے، خدا کی عزت کی قسم آپ سے نہ جانے کون سا ایسا ہے کہ جس کے بیٹھنے سے ہم سب کا بیٹھنا قبول ہو جائے گا. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کی محفل قبول ہو جائے
نہ جانے آپ میں سے کون سا ایسا ہے جسے اللہ کا رسول جس کا آنا پسند فرماتا ہے اور اس کے آنے سے ہم سب کا بھی آنا قبول ہو جائے. ایسا ہوتا ہے کہ کسی ایک کے آنے سے کسی ایک کے آنسو سے وہ اتنا بڑا دریا رواں ہو جاتا ہے کہ سب کا بیڑا اس آنسو کے ذریعے پار کر جاتا ہے. اللہ رب العزت ہم سب کی حاضری قبول فرمائے. درود و سلام کی محفل اور درود رند بڑی بڑی بتائی گئی قرآن مجید میں. اللہ رب العزت نے خود مومنین سے خطاب فرمایا, حکم فرمایا کہ میں اور میرے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں. اے ایمان والو تم بھی نبی پر درود و سلام بھیجا کرو. تو یہ حکم ہے. اور پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بے شمار احادیث اس حوالے سے ملتی ہیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و بارگاہ درود و سلام بھیجنے کے حوالے سے. اور مجھے یقین ہے کہ اس محفل میں کوئی ایسا بھی بیٹھا ہوگا, خواتین میں, بہنوں میں یا بھائیوں میں کوئی ایسا ضرور ہوگا کہ جس پر یہ حدیث پاک کی صادق آتی ہوگی اور اس کے ذریعے اس کے ہونے سے ہمارا بنا ہونا ہو جائے. سرکار نے فرمایا کہ جو شخص مجھ پر ایک ہزار مرتبہ درود بھیجتا ہے میری بارگاہ میں ایک دن میں ہزار مرتبہ درود بھیجتا ہے اسے موت نہیں آئے گی اس وقت تک جب تک کہ اپنا جنت میں ٹھکانا نہ دیکھ لے گا. جب تک جنت میں اپنا ٹھکانا نہ دیکھ لے اس وقت تک اسے موت نہیں آئے گی. میں اکثر سوچتا ہوں اور میرے بہت سے مضامین کا حاصل یہی ہوتا ہے, عنوان یہی ہوتا ہے, ٹائٹل یہی ہوتا ہے. کوئی ہستی ہے جو ہمیں ہمنا بنانا چاہتی ہے لیکن ہم ہیں کہ دنیا کو بننا چاہتے ہیں, ہم ہیں کہ اس سے بھاگنا چاہتے ہیں. ہاں دیکھ لیں گے کہ وقت آئے گا تو سب کچھ ہو جائے گا, توبہ کا وقت بھی مل جائے گا, شاید نہ ملے شاید مل جائے. وہ رحمان اپنے بندوں پر کتنا رحیم ہے, کتنی رحمتیں فرما رہا ہے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کتنی کریم ہے انسان تصور بھی نہیں کر سکتا. بادل کو شبنم